कैसे डकैत और डाकुओं का बर्थडे भी होता है, लेकिन उस पर किसी को दलील की जरूरत नहीं पेश आती। तुम्हें चोरों का बर्थडे मुबारक, हमें मुस्तफा कायनात के आका का जन्मदिन मुबारक है। हम उसकी विलादत का जिक्र करते हैं जिसकी विलादत का जिक्र खुद खुदाए कदीर व जब्बार भी करता है। रब्बे जुल जलाल खुद कुरान अजीम में नबी पाक की आमद के तज़किरे फरमा रहा है। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फाज़िल बरेलवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, मीलाद की ये महफिलें जिस पर तुम शकूक को शुबहात पेश करते हो, तुम्हें पता है सबसे पहली मीलाद की महफिल उस वक्त मुनक़िद हुई जब अभी किसी को दुनिया में भेजा ही नहीं गया था। आलम अरवाह में यौम मीसाक जिसको कहा गया है, रब्बे जुल जलाल ने तमाम नबियों से यह अहद लिया था जिसका जिक्र कुरान पाक के चौथे पारे में मौजूद है। वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमह थुम्मा जाअकुम रसूलुम मुसद्दिक़ुन लिमा मअकुम लतुअमिनुन्न बिही व लतंसुरुन्नह। याद करो जब अल्लाह ताला ने तमाम नबियों से यह वादा लिया कि मेरा एक रसूल आएगा किताब और हिकमत लेकर के, तो तुम सबके सब उस पर ईमान लाओगे और उसकी मदद करोगे। और अक़ररतुम, रब ताला ने तमाम नबियों की रूहों से ये पूछा, क्या तुम्हें इस बात का इकरार है? सब नबियों ने कहा, ऐ रब्बे जुल जलाल, हम इकरार करते हैं कि अगर वो रसूल आ जाए तो हम सब उस पर ईमान लाएंगे और उसके हिमायती बनकर खड़े रहेंगे। और रब तबारक व ताला ने ये जो वादा लिया, ये उस वक्त की बात कर रहा हूं जब अभी आदम अलैहिस्सलाम भी दुनिया में नहीं आए। आदम अलैहिस्सलाम भी नहीं आए। मीलाद का मतलब क्या है? मीलाद जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत का जिक्र, उनकी सीरत तय्यबा, उनके अखलाक व किरदार बयान करना, यही तो मजलिस मीलाद है। अजीज़ान गिराम वक़ार, नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखने वाले यकीनन इन मीलाद की मजलिसों पर उंगलियां नहीं उठाते। बाज़ लोग हमसे कहते हैं जब हुजूर मक्का में पैदा हुए थे तब तो मक्का वाले विलादत का जिक्र नहीं किए, जश्न मीलाद मक्का वालों ने तो नहीं मनाया। उनसे जवाब में हम यही कहते हैं, मक्का में उस वक्त कौन लोग थे? हुजूर की पैदाइश के वक्त तो सारे कुफ्फार और मुशरिकीन थे, सिवाय हजरत बीबी आमिना और हजरत अब्दुल मुत्तलिब के सारे काफिर मौजूद थे। और अगर तुम्हारा भी ताल्लुक उन्हीं से है तो हमें कोई एतराज नहीं। अगर तुम्हारी निस्बत और तुम्हारा खानदान उनसे मिलता जुलता है तो हमें कोई एतराज नहीं। लेकिन तुम्हें यह मालूम होना चाहिए कि जब हुजूर पाक मक्का से हिजरत करके मदीने जा रहे थे तो मदीने तय्यबा में पहले से ईमान वाले लोग मौजूद थे। तो मेरे आका जब मदीने आए तो मदीने वालों ने खामोशी से नहीं बल्कि सड़कों पर उतर करके जश्न मनाया था मेरे आका के आने का। तो जहां ईमान वाले होते हैं मेरे नबी के आने के जिक्र के साथ खुशियां मनाते हैं। तुम्हें बुखारी शरीफ अगर आती है तो उठाकर देखो, अहादीस की किताबें पढ़ सकते हो तो पढ़कर देखो। जिस दिन मेरे आका मदीने तैयबा में दाखिल हुए थे, बनु नज्जार खानदान की छोटी छोटी बच्चियां मदीने तैयबा की गलियों में निकल आई, अपने हाथों में दफ लेकर बजाती थी और पढ़ती थी, तलअल बद्रु अलैना मिन सनियातिल वदाई वजबत शुक्र अलैना मा दआ लिल्लाहि दाई। क्या कहती थी मदीने की बच्चियां? वो ये कहती थी, हम पर 14वीं का चांद तुलू हो गया है, हम पर 14वीं का चांद तुलू हो गया है। कहां से? सनियतुल वदा की घाटियों से। हम पर अल्लाह का शुक्र वाजिब हो गया है, इसलिए कि रब की तरफ बुलाने वाला रसूल अब हमारे दरमियान आ रहा है। तो मदीने वाले मेरे आका की आमद की खुशियां मना रहे थे, मक्का वाले नहीं मनाए थे, इसलिए कि काफिर और मुशरिक वहां मौजूद थे। मैं आज फख्र से ये ऐलान करता हूं, अल्हम्दुलिल्लाह, जितने सुन्नी हैं आज जहां जहां मीलाद मनाते मेरे आका की आमद का, हम अपनी निस्बत व अहले मदीना से करते हैं।
میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر نور مدینہ طیبہ والے جس طرح میرے آقا کی آمد کی خوشیاں منا رہے تھے، الحمدللہ ہمیں اس بات کا فخر ہے کہ تم اگر نہیں مناتے مکہ کے کفار و مشرکین کی طرح تو ہمیں کیا اعتراض؟ ہم تو مدینے والے جس طرح خوشیاں مناتے تھے آج بھی مناتے ہیں، اور پھر یہ کہتے بھی ہیں ایک دن نہیں منائیں گے، 2 دن نہیں منائیں گے، بلکہ حشر تک ڈالیں گے ہم، حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم، مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے۔ میں آپ کو ایک بات بتا دوں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کے وقت جو عجیب و غریب واقعات پیش آئے تھے دنیا میں، ایران میں 2 ندیاں ایسی تھیں، ایک بحیرہ ساوا جو سوکھ گئی، بالکل جو بہتی تھی وہ سوکھ گئی ندی۔ جس سال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، جس مہینے حضور کا وجود دنیا میں آیا، تشریف لایا، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت پاک جس دن ہوئی اس دن عجیب و غریب واقعات پیش آئے، اور سماوا ایک ندی ہے جو برسوں سے سوکھی پڑی تھی، چل پڑی، بھر گئی، اور ایک آتش کدا تھا، آگ جلائی جاتی تھی، 1000 سال سے اس کو بجھنے نہیں دیا گیا تھا، اس کی عبادت بھی ہوتی تھی۔ حضور پاک کی ولادت کے دن اچانک وہ آگ بجھ گئی، اچانک آگ بجھ گئی۔ کسرا بادشاہ کا جو محل تھا، فارس کہتے ہیں جس ملک کا بادشاہ، کسرا کہلاتا ہے فارس، فارس کا جو قلعہ تھا اس کا چیلنج تھا کہ میں نے اتنا مضبوط بنایا ہے کہ 1,00,000 لوگ مل کر کے بھی اس محل کو توڑ نہیں پائیں گے، بڑی مضبوطی کا انہیں نشہ تھا۔ اور حضور کی ولادت کے دن 12 ربیع الاول شریف کو اچانک اس محل میں شگاف پڑ گیا، دیوار شک ہو گئی، زلزلہ آ گیا، اور اس کے چھت پر جو کنگورے لٹکے تھے گر گئے۔ یہ سب جو عجیب و غریب واقعات پیش آئے، میں اعلیٰ حضرت کا ایک شعر آپ کو سمجھانے کے لیے پیش کر رہا ہوں۔ فارس میں قلعے کے اندر زلزلہ آیا، کس دن آیا؟ 12 ربیع الاول شریف کو۔ اب کسرا بادشاہ نے کاہنوں کو، جوتیشوں کو بلایا کہ یہ اچانک یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ میرے محل کے دیوار کے اندر، وہ آج بھی موجود ہے عراق میں، مدائن شہر میں بتایا جاتا ہے، ہم نے دیکھا ہے کہ دیوار میں اتنی لمبی شگاف ہے، اتنا لمبی دراڑ ہے کہ ایک آدمی اس میں سے پاس ہو سکتا ہے، دیوار اس قدر پھٹ گئی۔ بادشاہ نے کاہنوں کو بلا کر کے پوچھا کہ یہ کیسے ہو گیا اچانک؟ تو کاہنوں نے اپنے علم کے مطابق، علم نجوم جاننے والے کہتے ہیں بادشاہ سلامت، آج ہم نے اپنے علم سے جو دیکھا، پتہ یہ چلا کہ عرب میں ایک بچہ پیدا ہوا ہے جو ساری ان سلطنتوں کا خاتمہ کا سبب بنے گا۔ اور پھر انہوں نے بزبان یہ کہا ہوگا، آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا، آئی نئی حکومت سکہ نیا چلے گا، عالم میں رنگ بدلا صبح شب ولادت۔ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے لیے کہا گیا ہے یہ شعر۔ کوئی یہ نہ کہہ دے کہ آج کی حکومت کے لیے مولانا یہاں بول کر کے گئے، نئی حکومت آ گئی ہے۔ ہماری نئی حکومت تو 12 ربیع الاول سے چل رہی ہے اور صبح قیامت تک رہے گی۔ تو بادشاہ سے کاہنوں نے یہ کہا کہ ایک بچہ عرب میں پیدا ہوا جو تمہاری سلطنت کے زوال کا سبب بنے گا۔ اب سنیے، آخر کار کسرا کی سلطنت تو گئی، قیصر کی سلطنت بھی گئی، لیکن اب اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں ولادت مکہ میں ہوئی میرے آقا کی، زلزلہ فارس کے قلعے میں آیا تھا، جن کو بہت زیادہ نشہ تھا، غرور تھا کہ ہمیں کوئی ہلا نہیں سکتا، ان کے قلعوں میں دراڑ پڑ گئی، ہل گئے۔ تو اب اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں حضور کی ولادت کا ذکر ایسا ہے کہ بڑے بڑے قلعے ہلا دیتا ہے، اور آج اگر ہمارے حضور کے جشن منانے پر کسی کو تکلیف ہوتی ہے تو سب سے زیادہ نجد کے لوگوں کو ہوتی ہے، نجدی عقیدہ رکھنے والے۔ نجد کے سارے میں نہیں کہتا، لیکن وہابی عقیدہ رکھنے والے جن کو سب سے زیادہ تکلیف حضور کی ولادت کے ذکر سے ہوتی ہے، وہ اپنا نیشنل ڈے منائیں گے،
पूरे धूमधाम से मनाएंगे, वो सब जायज है, लेकिन हुजूर की विलादत के जिक्र पर सीने पर सांप लौटता है। इसी को तो आला हजरत ने कहा, अब सुनो कान खोलकर, हम हुजूर पाक की विलादत की ये जो जश्न है, एक रात दो रात नहीं, हश्र तक मनाते रहेंगे, हर रात मनाते रहेंगे। और इससे होगा क्या? हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम, मिसले फारस। फारस में जैसे किले में जलजला आया था, अब हमारे जश्न मीलाद से नजद के किले गिराते जाएंगे, अब उनके किलों में जलजला आता रहेगा। इसीलिए मेरे अजीजों, आप भी इस बात को तय कर लो और अपने बच्चों को भी ये सबक सिखा करके जाओ, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। खाक हो जाएं अदू जलकर मगर हम तो रजा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद का तज़किरा मुझे दिल पर हाथ रख करके बताओ ए नौजवानों, क्या हुजूर पाक की सीरत बयान करना और उनकी आमद के तज़किरे करना बिदात है? आपको ऐसा लगता है कि ये गलत काम होते हैं, शिरक और कुफ्र होता है? नहीं मेरे अजीजों, ये आइन इबादत, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत का जिक्र करना, हुजूर की तारीफ करना इबादत है। लिहाजा ये इबादत तुम्हारे हिस्से में आई है और इसको बरकरार रखो, इन रिवायतों को बरकरार रखो। अल्लाह करीम इन मजालिस खैर की बरकतें तुम सबके घरों में अता फरमाए। और आए मैं आज आपको ये बताऊं, किस रसूल का हम तज़किरा कर रहे हैं, किस नबी पाक का हम तज़किरा कर रहे हैं? उस रसूल का जिसके जैसे अखलाक पूरी दुनिया में किसी ने लाया ही नहीं। उस रसूल का तज़किरा कर रहे हैं जिसके चेहरे जैसा रब ने किसी को बनाया ही नहीं। उस रसूल पाक का जिक्र आज हम कर रहे हैं जिससे बड़ा कायद और रहनुमा दुनिया में कोई आया नहीं। वो इमामुल अंबिया है, इमामुल रसूल है, पूरी कायनात का आका व मौला है। लिहाजा आप अंदाजा करो कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का जिक्र, उनके अखलाक का जिक्र करना, ये खुश नसीबों को मिलता है, खुश नसीबों को मिलता है। और फरमाया बुजुर्गों ने, बाज लोग ये कहते हैं ना, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का जिक्र इतना करते हैं ये लोग, सुन्नी लोग, बरेलवी लोग इतना करते हैं, उन्हें अंदाजा नहीं हम क्यों करते हैं। हमारी तारीफ करने से हुजूर की शान बढ़ाते नहीं हम, उनकी शान हम जैसे कौन बढ़ाएगा जिसकी शान खुद अल्लाह बढ़ा चुका हो, वरफ़अना लका ज़िक्रक कह चुका हो रब ताला। बल्कि हकीकत यह है, जितना नबी पाक की शान तुम बयान करते रहोगे, अल्लाह तुम्हारी शान बढ़ाता जाएगा, तुम्हारी शान बुलंद होती है। आज ये लोग जो आज हमें देखने के लिए खड़े हैं, किस लिए? किस लिए? किसी पार्टी का नेता है? यहां पर जो मोहब्बतें हमें मिलती हैं, ये सिर्फ मेरे मुस्तफा के कदमों की बरकत है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत शान बयान करने का सदका है। जितना नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और उनकी शान बयान करते रहोगे, हर दिल पर राज करते रहोगे, हर दिल पर राज करते रहोगे। इसलिए मेरे अजीजों, अगर अपना मर्तबा भी बुलंद चाहते हो तो हुजूर का तज़किरा करो। आला हज़रत फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खल्क के हाकिम हो तुम, रिज़्क़ के कासिम हो तुम, जो मिला तुमसे मिला, तुम पे करोड़ों दुरूद। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से ये खैरात बटी हुई है। मैं अर्ज करता हूं, ए नौजवानों, आज इस बात की जरूरत है कि दुनिया को ये बताओ। मुझे अच्छी तरह से मालूम है हमारी तकरीरें सिर्फ आप हजरात नहीं सुन रहे हैं, बहुत सारे वो लोग भी सुनने के लिए खड़े रहते हैं जिनको बहुत कुछ हमारी तकरीर से मिर्च मसाला निकालना भी रहता है। बहुत सारे लोग सिर्फ इसलिए भी सुनते हैं कि क्या भड़काते हैं, क्या प्रोवोकिंग होती है। हकीकत में हुजूर पाक की मोहब्बत और इज्जत का जिक्र करना अगर किसी को भड़काना लगता है तो हम रोज भड़काएंगे। ये मैं अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत शान की बात कर रहा हूं। आज जरूरत है
نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اخلاق و کردار کو اس قدر عام کر کے بیان کرو. سوشل میڈیا کا دور ہے. تم یہاں پر ابھی ایک بات کیے ہوتے ہو کہ یہ پوری دنیا میں نشر ہو جاتی ہے. ابھی ادھر کہیں آگ لگی, پوری دنیا میں وہ خبر پھیل گئی. تو جب اس قدر تیزی سے پھیلنے کا دور آ چکا ہے تو کیوں نہ ہم اس کا استعمال کر کے میرے مصطفیٰ کے اخلاق کو پھیلائیں, حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کردار کو پھیلائیں. آج نبی محترم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ان عظیم اخلاق کا میں ذکر کروں. مکہ والے کیا کہتے تھے؟ مکہ والے جو حضور پاک کے جانی دشمن تھے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کا منصوبہ بناتے تھے, ان سے بھی اگر کوئی پکڑ کر کے پوچھتا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کردار کے بارے میں کیا کہتے ہو, تو قتل کرنے کا ارادہ تو رکھتا تھا, لیکن ساتھ میں یہ بھی کہتا تھا ہم نے زندگی بھر کبھی انہیں جھوٹ کہتے ہوئے نہیں سنا, ہم نے زندگی بھر کبھی انہیں امانت میں خیانت کرتے نہیں دیکھا. یہ وہ لوگ کہتے تھے جو حضور کے جانی دشمن تھے. عزیزان گرامی, ایک بار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کو دیکھتے ہیں, حضور پاک قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں اور وہ کھڑکی سے کان لگائے سن رہا ہے, چھپ کر کے سن رہا ہے, سامنے سے نہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے سے آ کر دیکھتے ہیں, رشتے میں وہ ابو جہل ان کا ماموں لگتا تھا, پیچھے سے دیکھ لیا اور جا کر پکڑ لیا, کہا یہ کیا کر رہے ہو, قرآن سن رہے ہو, روزانہ دشمنی کرتے ہو, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف لوگوں کو بھڑکاتے ہو, یہ یہاں پیچھے سے چھپ کر کے سن رہے ہو. اس نے کیا کہا عمر سچ بتاؤں تو ان کی آواز میں جو مٹھاس ہے وہ میں نے کہیں نہیں دیکھی. سچ بات یہ ہے کہ جو یہ الفاظ نکالتے ہیں اس میں جو حلاوت جو شیرینی ہے وہ کہیں میں نے عربوں میں نہیں دیکھی. حضرت عمر نے پوچھا پھر ایمان کیوں نہیں لاتے؟ کہا بس ناک کا مسئلہ ہے, لوگ کیا سمجھیں گے, اگر ایمان لے آیا تو خاندان والے دوسرے لوگ پھر پتہ نہیں کیا کیا بولیں گے. کئی لوگ صرف اسی لیے نہیں سدھرتے کہ ناک نہ کٹ جائے, اب تک ہم ایسے تھے ویسے تھے, اب اگر سیدھے راستے پر آ جائیں گے تو لوگ تانا دیں گے. میرے عزیزوں, ابو جہل جیسا دشمن بھی میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے قرآن کو سننا پسند کرتا ہو یا کان لگا کر کے سنتا ہو. ولید بن مغیرہ جو دشمن ہے, گستاخ ہے, اس کے الفاظ بھی اگر آپ پڑھیں گے, اس کے الفاظ بھی موجود ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کیا کہا کہ حلو المنطق, جب بات کرتے ہیں تو شہد کی طرح سے رس کھولتے ہیں. یہ دشمنوں کی باتیں کر رہا ہوں, جو جانی دشمن ہے. اسی لیے میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک بات میں آپ کو بتاؤں, مکہ مکرمہ میں اللہ تعالیٰ نے میرے رسول کو پیدا کیا. آج بھی جا کر دیکھیں, مکہ ایک ایسا شہر ہے جو پہاڑوں سے گھرا ہوا ہے. ایسے پہاڑیاں تقریباً صرف عرب میں بتایا جاتا ہے جغرافک 20 لاکھ پہاڑیاں ہیں, اور مکہ کثرت سے پہاڑوں کے بیچ میں ہے. اور پہاڑوں کے بیچ رہنے والے وہاں کے لوگوں کے دل بھی جو ہے پہاڑوں سے زیادہ سخت ہو چکے تھے, پتھر سے زیادہ سخت دل لوگ تھے. ان سخت دل لوگوں کے درمیان میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا گیا ہے, مکہ والوں کے بیچ میں. یہ معمولی بات نہیں ہے, بہت بڑے چیلنج کو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیل کیا ہے. آپ کو میں بتاؤں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب 1 سال کی عمر کے تھے, 1 سال کی عمر میں تیر اندازی کرتے تھے. 1.5 سال یا 2 سال کی عمر میں آپ گھوڑ سواری بھی کر لیتے تھے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت چھوٹی عمر میں ہی فاسٹ گروتھ تھی, ہر چیز کو سمجھتے. ذہانت و فطانت اللہ تبارک و تعالیٰ نے کمال کی عطا کی ہے میرے آقا کو. لیکن ایک سوال یہ ہے, جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم انسان کامل پیدا ہوئے تو بچپن سے ہی اسلام کی تبلیغ کیوں نہیں شروع کیا؟ 40 سال مکہ میں رہے اور 40 سال کے بعد حضور نے اپنی نبوت کا اعلان کیا. یہ سب کو پتا ہے.
40 سال کے بعد اپنی نبوت کا اعلان کیا. 40 سال تک مکہ میں اسلام کی تبلیغ کیوں نہیں کی؟ بچپن میں میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کامل تھے، شروع سے کرتے. خدا کی مصلحت یہ ہے، اس کی منشا یہ، نبی پاک کو ایسے لوگوں کے بیچ اتارا گیا تھا جو سب سے زیادہ سخت دل لوگ تھے. سخت دل. ان لوگوں کے دلوں کو موم کرنا ہو تو صرف زبان کا کام نہیں، بلکہ 40 سال میرے آقا نے ان کے درمیان اپنے اخلاق پیش کیے، اپنے اخلاق پیش کیے. اور اس کے باوجود بھی جب مکہ والوں کو ایک میدان میں جمع کر کے میرے آقا نے فرمایا تھا کہ میں محمد اللہ کا رسول ہوں، آخری رسول، معبودان باطل کی عبادت چھوڑو، ایک خدا کی عبادت پر آؤ، تو کیا پورا مجمع ایمان لے آیا؟ نہیں، پورے مجمع میں کوئی نہیں. صرف ایک 9 سال کا بچہ کھڑا ہوا، کہا کہ میں آپ کے دین کو قبول کرتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پورے مجمع میں اعلان کیے. لیکن کتنے سخت دل ہوں گے لوگ، 40 سال حضور کے اخلاق دیکھنے کے بعد حضور کی دعوت پر فوراً نہیں آئے. اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، باقی چند سال میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ والوں کو جو موم کیا ہے، ان کے دلوں کو نرم کیا ہے، تو وہ عظیم اخلاق تھے جس کی قرآن گواہی دیتا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. اے محبوب، ہم نے آپ کو سب سے بلند اخلاق پر پیدا کیا ہے.